माशाल्लाह, वो भी उसी ज़माने के पढ़े हुए थे, हम भी उसी ज़माने के पढ़े हुए थे। और उस वक्त में कोई इतना खास इंतज़ाम मदरसों की तरफ से हुआ भी नहीं करता, मदरसे भी नहीं थे, मकतब भी नहीं थे। हमने अपने उस्ताद से पूछा, किसी को अपने आप को किसी की शर्त तलम्मुस हासिल करने के लिए कितना इल्म सीखना ज़रूरी है? यानी मैं किसी का शागिर्द बन गया, ये मेरा उस्ताद हो गया, उसके लिए कितना इल्म सीखना ज़रूरी है? हमारे उस्ताद ने फरमाया, एक हर्फ या दो हर्फ अगर कोई सिखा दे वो तुम्हारा उस्ताद है। वो शायद उसी तरफ इशारा था कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इरशाद फरमाया, मन अल्लमनी हरफन सय्यरनी गुलामन इन शाअ आतकनी व इन शाअ बाअनी। किसी ने मुझे इल्म का एक हर्फ भी सिखा दिया, मुझे अपना गुलाम बना लिया, मैं उसका गुलाम हूँ, चाहे तो मुझे आज़ाद कर दे, चाहे तो मुझे बेच दे। ये हमारे असातिज़ा का एहसान है कि माशाल्लाह उन्होंने हमारी तरबियत की, जैसे तैसे भी की, जिस अंदाज में भी की उस ज़माने में, और आज माशाल्लाह फ़रोग़ पा करके हमारे असातिज़ा जो काम कर रहे हैं ये उसी ज़माने की पैदावार है। आज ये जो मकातिब मुनज़्ज़म तौर पर चल रहे हैं ये 100% माशाल्लाह अब इसको उरूज मिला है। उस वक्त इसकी इब्तिदा थी, अब इसको उरूज मिला है, तरक्की अब मिली है। और तमाम तलबा के लिए, असरी उलूम हासिल करने वालों के लिए जो एक शान बताई गई है माशाल्लाह, कि वो किस अंदाज में बच्चे पढ़ते हैं, इज्तिमाई तौर पर उनकी तालीम होती है, इनफरादी तौर पर किसी की तालीम नहीं होती है। अब कोई माँ बाप उछल उछल कर नहीं आते, हमारे बच्चे का बहुत ऊंचा जहन है, आपने खुद जहन बच्चों के साथ में उसको बिठा दिया, अब तक उसके 4-5 पारे हो जाते थे, तुमने उसको पहले पारों वालों के साथ में बिठा दिया। स्कूल की तालीम में कोई बोलते नहीं आता कि हमारा बच्चे ने चौथी की किताब पूरी पढ़ लिया, अब उसको 6 महीने के बाद 5वीं क्लास में बिठा दो। नहीं, वो साल खत्म होने के बाद ही 5वीं में जाएगा, चाहे आपका बच्चा कितना भी होशियार हो, चाहे कितना भी कुल जहन हो। वहाँ निसाब के बारे में कोई बोलने को नहीं आता कि इसको आपने इतनी किताब क्यों पढ़ा है, उतनी क्यों नहीं पढ़ा है। ऐसे ही मकतबों का माशाल्लाह जो निज़ाम चला है ये बहुत काबिल तहसीन है। और हमारे आज के इस मकतब की जो प्रोग्राम हुआ माशाल्लाह, मैं दिल से दुआ देता हूँ अल्लाह पाक हमारे हाफिज़ रिजवान साहब और इनका पूरा अमला अल्लाह पाक सबको जज़ाए खैर नसीब फरमाए कि अपनी नौइयत का ये आज का प्रोग्राम पहला प्रोग्राम है कि बच्चों का प्रोग्राम हुआ, फिर इनामात तकसीम हुए, फिर बच्चों का प्रोग्राम हुआ, फिर खत्म कुरान हुआ, फिर बच्चों का प्रोग्राम, फिर मौलाना नसीर साहब की बात, फिर बच्चों का प्रोग्राम, फिर इनामात। दरमियान में ये सब चीज़ें ऐसी इस अंदाज से आई हैं कि बैठने वालों को ज़रा भी बोरियत का एहसास नहीं हुआ, और कोई भी यहाँ पर बैठने वाला बोर महसूस नहीं कर रहा। वक्त किधर गुजर गया उनका पता भी नहीं चला। हाफिज़ रिजवान साहब की ज़िंदगी में अल्लाह खूब खैर तरक्की बरकत दे। इन्होंने बहुत सारी चीज़ें ऐसे यहाँ पर शुरू की है जो और किसी ने नहीं किया। मिसाल के तौर पर उलमा, हुफ़्फ़ाज़ और अइम्मा जो जुड़े हुए हैं मसाजिद से, मकातिब से, इनका किस तरह से ताउन हो। इनकी एक कमेटी बनी, एक बाकायदा तंजीम बनी, उस तंजीम से 150-200 लोग जुड़े, वो अपना पैसा जान माल उस पर खर्च करते हैं और इन उलमा का ताउन करते हैं जो पिछड़े हैं या फिर जहाँ पर उनको तनख्वाह का पूरा इंतजाम नहीं है। इनके बहुत सारे ऐसे अज़ाइम और इरादे भी हैं, अल्लाह पाक इनके इरादों को तक़वियत नसीब फरमाए। दूसरा एक काम और उन्होंने अंजाम दिया है और दे रहे हैं कि अल्लाह पाक उसको तरक्की नसीब करे। हमने बार बार बालापुर में बयानों में, खास तौर से ईद और जुमे के बयान में भी ये बात कही है कि ईद की नमाज सिर्फ बूढ़े, माजूर और मजबूरों के लिए है मस्जिद में, बाकी जवान तबका जितना पढ़ रहा है मस्जिदों में सब गुनाहगार है, सब गुनाहगार है। सुन्नते मुअक्कदा छोड़ने के गुनाहगार हैं। नमाज तो पढ़ रहे हैं ईद की, लेकिन गुनाह के साथ में पढ़ रहे हैं। इसलिए ईदगाह का इंतजाम होना चाहिए। बाहर निकल कर नमाज पढ़ने का हुक्म है, मस्जिदों में नहीं। मस्जिद में सिर्फ माजूर और मजबूर और बूढ़े लोगों के लिए इजाजत है, ये नमाज पढ़ेंगे। अब तो हमारे यहाँ कहीं 2.5 इंच की छोटी सी मस्जिद भी अगर बन गई, छोटी सी मस्जिद 15, 20, 50 लोगों की, तो वहाँ के भी जिम्मेदार तय करते हैं कि यार अपनी मस्जिद में भी अब ईद की नमाज पढ़ेंगे। जहाँ मस्जिद बन गई भाई ईद की नमाज का शोशा उठ जाता, चलो हमारे यहाँ भी नमाज पढ़ेंगे, हमारे भी नमाज पढ़ेंगे। जितनी मस्जिदें हैं हर मस्जिद में नमाज हो रही है, जबकि मस्जिदों में नमाज पढ़ना ईद की दुरुस्त नहीं है। इस साल उन्होंने बेड़ा उठाया था कि इंशाअल्लाह हम ईद की नमाज अलग जाकर पढ़ेंगे, लेकिन इनको कुछ मस्जिदों से ताउन नहीं मिल सका। हम चाह रहे हैं कि इंशाअल्लाह हमारी सरपरस्ती में हो या किसी और के सरपरस्ती में हो, हम तुम्हारे पीछे सरपरस्ती में चलते, तुम लेकर इंशाअल्लाह झंडा उठो, हम आपके साथ में हैं इंशाअल्लाह। उन्होंने सोचा है अब की मरतबा रमज़ान मुबारक की ईद की नमाज हम इंशाअल्लाह ईदगाह पर जाकर पढ़ेंगे। ये भी हमारे हाफिज़ रिज़वान का इक़दाम है। और ये मुनज़्ज़म मकतब जो चला रहे हैं, ये 250 बच्चे, 200 बच्चे, और फिर उसका इतना शानदार निज़ाम और इतने सारे इनामात,
مولانا نصیر صاحب کی سرپرستی میں چل رہا ہے یہ کام، ان کی رہبری اور ان کا ساتھ ماشاءاللہ حاصل ہے، تو یہ مکتب پروان چڑھے گا ضرور۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک اس مکتب کو اور سارے ہی مکاتب کو، سارے ہی مدارس کو اللہ پاک دن دگنی رات چوگنی ترقیاں سے مالا مال فرمائے۔ جو جہاں پر جس انداز میں بھی کام کر رہے ہیں وہ سب قابل احترام ہے، وہ جس انداز کا بھی منظم مکتب ہو اچھی بات ہے، ہر مکتب کو اس طرح ہونا چاہیے، لیکن جو کسی وجہ سے منظم طور پر نہیں چل رہا، وہاں کے اساتذہ اور طلباء بھی وہ بھی قابل تحسین اور قابل مبارکباد ہیں، وہ بھی تعظیم کے لائق ہیں، ان کا بھی احترام کیا جائے، ان کا بھی اکرام کیا جائے، ان کو بھی ہلکی نظر سے نہ دیکھا جائے۔ مولانا نصیر صاحب نے اپنے بیان میں کہا ہے جو لوگ علماء کا اکرام کرتے ہیں اللہ ان کی نسلوں میں علماء صلحاء کو پیدا فرماتے ہیں، لیکن جو لوگ علماء کو حقارت سے دیکھتے ہیں ان کی نسلیں محروم ہو جاتی ہے، پھر کبھی کوئی عالم حافظ اس میں پیدا نہیں ہوتا۔ جو کسی کو حقارت کی نظر سے دیکھتا ہے عالم اور حافظ میں سے، علماء حفاظ میں سے، یہ یقین کر لو پہلے وہ شخص منافق بنے گا پھر مرے گا، پہلے منافق ہوگا پھر اسے موت آئے گی۔ علماء کا احترام کرنا، ان کو ہدیہ وغیرہ پیش کرنا، یہ بات جو بار بار ہمارے سامنے آتی ہے، آج تک اس پر کسی نے عمل کرا نہیں اور کرنے کی کوشش کیا نہیں۔ کم از کم آج سے ہی شروعات کر دو، اپنے اپنے علاقے کے اپنے اپنے مسجدوں کے امام صاحب کو کچھ ہدیہ کا بھی ہم نے سنے ہیں تو کچھ عمل بھی تو کرنا سیکھیں گے نا۔ تو وہ ڈھکن نکال کر مت دینا، بھیتر کی شیشی ڈھکن لگا کر دینا، نیا رومال دینا لا کر کے، نئی چپل لا کر دینا۔ اوہو، ہم نے بہت کچھ کھو دیا اپنے زندگی کے دنوں کو، ہم نے ان کا احترام نہیں کر سکے۔ جو لوگ معمولی تنخواہ پر قناعت کر کے مدرسوں کو سنبھالے ہوئے ہیں، یہ ان کا احسان عظیم ہے۔ ان علماء کرام کی محنتیں ہیں کہ ماشاءاللہ جو علم سیکھا ہے وہ دوسروں تک پہنچا بھی رہے ہیں۔ فکر یہ ہے کہ نہ صرف وہ بچے جو نہ مدرسے کے ہیں نہ اسکول کے ہیں کو پکڑ کر لائیں، بلکہ وہ تمام بچے جو اسکولوں میں جا رہے ہیں ان کا وقت وہاں بھی لگے اور وہ اسکول میں جانے کے بعد انجینئر، کلیکٹر، ڈاکٹر، کمشنر بننے کے ساتھ ساتھ وہ پکا دیندار بھی بنے۔ اس لیے بنیادی طور پر اس کے ذہن و دماغ میں مکاتب کے ذریعے سے جو علم پہنچایا جا رہا ہے یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑا احسان عظیم ہے۔ اس علم پر جتنا قربان کیا جائے وہ کم ہے اور اس کو کم ہی سمجھنا چاہیے۔ اس لیے جو پڑھا رہے ہیں ان اساتذہ کی بھی خدمت احترام ہو، جو طلبہ ہیں ان کی ضروریات کی بھی کفالت آپ احباب کے ذمے ہیں۔ کئی سنی باتوں پر اللہ پاک کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین۔ ہم سب گناہ گار خطا کار ہیں، اللہ گناہ و خطاؤں کو معاف فرما۔ اقراری مجرم ہے، اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، دن کے اجالے میں رات کے اندھیرے میں، صغیرہ کبیرہ چھوٹے بڑے سرًا جہرًا علانیہ طور پر انفرادی اجتماعی طور پر جتنے گناہ کیے مولا معاف فرما، عفو درگزر کا معاملہ فرما۔ جتنے لوگ آئے ہوئے آ کر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کسی وجہ سے جا چکے ہیں، تمام کے آنے کو بیٹھنے کو بے حد قبول فرما، عمل کی نیت سے سننے کے جذبے نصیب فرما، علم نافع، عمل صالح، یقین کامل، ایمان محکم نصیب فرما۔ تمام مکاتب، تمام مدارس اللہ پاک ان کو ترقیہ سے مالا مال فرما، ان میں پڑھنے والوں کو خوب ترقی برکت نصیب فرما، ان تمام کا سایہ قادر ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما، ان علماء کا اکرام کرنے والا بنا، ان کا احترام کرنے والا بنا، یہ مستقبل کے ہونے والے آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے ولی ہیں، کتب ہیں، ابدال ہیں، اللہ ان کی قدردانی کی توفیق نصیب فرما، اللہ مساجد کو آباد کرنے کی فکر نصیب فرما، اللہ مدرسوں کو ترقیہ سے مالا مال فرما، عوام کو خواص کو ان کی جانب مائل بکرم فرما، ہر ایک اسی جانب متوجہ فرما، بزرگوں کا ساتھ اور ان کی صحبت نصیب فرما، اولیاء اللہ کی نگرانی اور ان کی سرپرستی نصیب فرما، ماں باپ کو صحیح سمجھ نصیب فرما، طلبہ کی اپنی صحیح سرپرستی فرمائے اور ان کو مکاتب اور مدارس میں پابندی کے ساتھ میں بھیجنے کی سعادت اور توفیق رفیق نصیب فرما، ان پر خرچ کرنے والا بنا، حلال روزی میں سے ان کے ذات پر اور ان مدارس پر خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرما، خلوص سے قلوب کو معمور فرما، اخلاص و للہیت کے جذبے نصیب فرما، ایثار و قربانی کے جذبے نصیب فرما، صبر توکل اور قناعت والی زندگی نصیب فرما، اللہ پاک شکر گزار والی زندگی نصیب فرما، اے اللہ خوب خیر برکت نصیب فرما، حلال روزی کے دروازے کھول دے، حرام روزی سے حفاظت فرما، مجمع میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے، مائیں بہنیں بیٹھی ہوئی، ہر ایک کے پریشان حالی کو اللہ دور فرما، ہر ایک کی جائز مقاصد کو تو بہتر جانتا ہے، اللہ ان کی دل کی مرادوں کو پورا فرما، جائز تمناؤں کو پورا فرما، سب کے لیے حلال روزی کے دروازے کھول دے، حرام روزی سے حفاظت فرما، صلحاء کا نور چہروں پر نصیب فرما، اولیاء اللہ کی دعاؤں میں حصہ نصیب فرما، اسلام پر زندہ رکھ، ایمان کا خاتمہ فرما، پورے عالم میں
اللہ پاک امن و امان کو قائم فرما، خاص طور سے ہمارے ملک میں امن و امان صلح آزادی کو قائم فرما، مسلمانوں کے حقوق کی پاسبانی فرما، اللہ پاک ان کے حقوق کی پاسبانی فرما، اللہ جو لوگ غلط نظر جمائے ہوئے ہیں ان کو صحیح سمجھ نصیب فرما، ان کی قسمت میں ہدایت ہے تو دے دے ورنہ دنیا سے پاک کرنے کے فیصلے فرما، ظالموں کو ظلم سے روک دے، مظلوموں کی بھرپور مدد فرما، غریب کی غربت کو دور فرما، مفلس کے افلاس کو دور فرما، مالداروں کو تیری راہ میں خرچ کرنے والا بنا، بڑوں کو احترام کرنے والا بنا، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، ماں باپ کی عزت کرنے والا بنا، اے اللہ جو مانگا وہ بھی نصیب فرما، جو رہ گیا وہ بھی نصیب فرما، ہم نے گمان کے مطابق مانگا ہے تو شان کے مطابق نصیب فرما، ہماری تمام جائز تمنا مرادوں کو محض اپنے فضل و رحمت سے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی برکتوں سے قبول فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا ارحم الراحمين.